अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, नीड एंड सोल्यूशन के साथ मैं हूं आपका होस्ट मज़र रहमान। दोस्तों, जैसे कि आजकल तमाम घरों में एक मसला है कि आपके बच्चे हर वक्त कार्टून्स देखते रहते हैं और तालीमी सरगर्मी बिल्कुल ठप है। खासकर लॉकडाउन के दिनों में तो बिल्कुल ही मामला स्कूल बंद होने की वजह से ठप हो चुके हैं। पेरेंट्स परेशान हैं और हर वालदैन हर घर में एक ही मसला है कि जी हमारे बच्चे तालीम की तरफ तवज्जो देने की बजाय कार्टून्स देखते रहते हैं, फिल्में देखते रहते हैं, वीडियो गेम्स खेलते रहते हैं। तो मामला इस किस्म के हैं कि चूंकि अब हर घर में मोबाइल है, 4G है, 5G की तरफ हम जा रहे हैं, पूरी दुनिया इस पे जा रही है, तो हम अब अपने बच्चों को इस साइड से रोक नहीं सकते। अगर कोई कहे कि जी हम अपने बच्चों को रोक सकते हैं तो ये गलत बात है। अलबत्ता हम अब इसी में रहते हुए अपने बच्चों को पॉजिटिविटी की तरफ ज़रूर लाने की कोशिश कर सकते हैं। तो पॉजिटिविटी की तरफ हम कैसे ला सकते हैं? उसके लिए ज़रूरी है कि हम बच्चों को इसी इंटरनेट के अंदर रहते हुए, इन्हीं मोबाइल्स के अंदर रहते हुए और इन्हीं लैपटॉप्स के अंदर रहते हुए बच्चों को क्रिएटिविटी की तरफ ले जाएं। बच्चों के दिमाग में नित नए आइडियाज़ होते हैं और वो हम बड़े लोगों से ज़्यादा नए आइडियाज़ उनके दिमाग में जन्म ले रहे होते हैं। वो ग्रोइंग चूँकि माइंड होता है, इसलिए उनके पास ज़्यादा आइडियाज़ होते हैं। तो वालदैन को थोड़ा सा फिर खुद इस पे तवज्जो देनी पड़ती है, बजाय इसके कि बाद में हम रोएं कि हमारे जी बच्चे बिल्कुल बिगड़ गए हैं जी, वो अब मोबाइल के बगैर रहते नहीं हैं। हम बच्चों को मोबाइल में ही कोई पॉजिटिव क्रिएटिविटी की तरफ ले आएं। तो कार्टून बच्चे देखते हैं, हम बच्चों को कार्टून दूसरों के बनाए हुए देखकर टाइम ज़ाया करने की बजाय हम बच्चों को ही क्रिएटिविटी की तरफ ले आएं कि बच्चे एनिमेटेड कार्टून बनाएं, बच्चे एनिमेटेड वीडियोस बनाएं या 3D वीडियोस बनाएं। तो हम अपने बच्चों को उनकी एज के हिसाब से, उम्र के हिसाब से मुख्तलिफ चीज़ें सिखा सकते हैं। आज की ये वीडियो इसी टॉपिक पर है कि अपने मोबाइल में एंड्रॉयड सेट में, जो हमारे डेली यूजेस में है, एंड्रॉयड सेट में हम किस तरीके से अपने बच्चों को एनिमेटेड वीडियोस बनाना सिखा सकते हैं। यकीन माने आप ये 2 या 3 मरतबा ये काम कर लें तो आपका बच्चा खुद ब खुद इधर का अगर डाइवर्ट हो जाता है तो वो बनी बनाई चीज़ों की बजाय क्रिएटिविटी की तरफ आएगा और फिर कल को उसके दिमाग में नए आइडिया जन्म लेंगे और वो हमसे ज़्यादा बेहतर आइडियाज़ के साथ चलेगा। तो टाइम ज़ाया किए बगैर आपको मोबाइल की स्क्रीन पर लेके चलता हूँ। वहाँ आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से हम अपने बच्चे को एनिमेटेड वीडियोज़ की तरफ माइल कर सकते हैं। तफसीली वीडियो है, स्किप ना कीजिएगा, आपके लिए बड़ी आसान वीडियो है और बड़े ही अच्छे तरीके से इसमें एक्सप्लेन किया गया है। तो चलते हैं मोबाइल की तरफ। और इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे और इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहें। और वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कर दीजिएगा। चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। जी दोस्तों, अब हम आ गए अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और यहाँ से आपको प्रैक्टिकली दिखा देंगे कि किस तरीके से हम अपने मोबाइल्स एंड्रॉयड सेट के जरिए एनिमेटेड वीडियोस बना सकते हैं। अपने बच्चों को एनिमेटेड थीम्स देकर उनसे क्रिएटिविटी की वीडियो बनवा सकते हैं और फिर जब बच्चा इस में सीख जाएगा तो बच्चे खुद बनाने के अमल में आएंगे तो वो उनको ज़्यादा बेहतर लगेगा और वो कार्टून देखने की बजाय खुद अपना जहनी को जो जहन के अंदर आने वाला थीम है उस पर काम करेंगे और अपनी सोच को पॉजिटिव साइड पे लेकर जाएंगे। तो टाइम ज़ाया के बगैर चलते हैं जी। सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाना है जी। प्ले स्टोर पे आपने क्लिक कर लिया, सर्च बार में चले जाएं जी। सर्च बार में आपने एक ऐप का नाम लिखना है जी, पॉपी टून्स, TOONS। आइए ऊपर आ गया जी, पॉपी टून्स कार्टून। यहाँ पे आपको दो नजर आ रही हैं जी, एक रेड में पहले वाला है जी जिसकी रेड शेप और दूसरा पॉपीटून में ब्लू में है। रेड वाला फ्री ऑफ कास्ट है जी, इसकी कोई पेमेंट नहीं है, कोई चार्जेस नहीं है। और जो दूसरा ब्लू वाला है, अगर इसको देख लें, सिर्फ चेक कर लें, ये देखें जी 180 रुपीज इसके चार्जेस हैं। फर्क क्या है जी? फर्क सिर्फ इतना है कि इसके अंदर कुछ फीचर ज्यादा हैं और इसमें वीडियो की टाइमिंग लंबी हो जाती है, थीम लंबा हो जाता है, तो ये ज्यादा लंबी बना सकते हैं। लेकिन अभी हमने चूंकि स्टार्टिंग करनी है तो हमने रेड वाले को ही क्लिक करना है जो फ्री ऑफ कास्ट है, तो और इसको ही इंस्टॉल करना है जी। इंस्टॉल पर क्लिक कर लें जी। ये 8.95 बहुत ही छोटी ऐप है। मैंने दूसरी ऐप्स को भी देखा है, बड़ी लंबी लंबी और हैवी ऐप्स होती हैं जो आपके मोबाइल पे इफेक्ट करती हैं, तो ये इतनी छोटी है कि ये आपके मोबाइल पे इफेक्ट नहीं करेगी जी। ये देखें जी, स्कैनिंग वायरस हो रहा है जी मेरे मोबाइल के अंदर। ये एक फंक्शन है जो कि खुद ही हर ऐप को डाउनलोड करने से पहले स्कैन करता है ताकि इसमें किसी किस्म का वायरस ना हो जी। स्कैनिंग वायरस कंप्लीट हो गया। ये सारे प्रोसेस में आप देख लें 5 से 7 सेकंड लगते हैं, मिनट भी नहीं लगता। चलें जी, हमने इसको ओपन किया, ये ओपन हो गई जी। अब आपके सामने ये ओपन हो गई। ये कह रहा है जी, अलाउ पॉपी टून्स लाइव टू एक्सेस फोटो मीडिया फाइल्स ऑन योर डिवाइस, के जी अपनी डिवाइस में जो आपके पड़े हैं, फोटोज हैं, मीडिया है, फाइल है, इस तक इसको सही दें। ठीक है जी, हमने इसको अलाउ कर दिया।
یہاں پہ کیا ہے جی، یہ کہہ رہا ہے جی واچ اے شارٹ ٹیوٹوریل اوپن کریٹ گیٹ پرو ہیلپ. تو ہم نے کیا کرنا ہے جی، ہم نے کریٹ پہ جانا ہے، کریٹ پہ کلک کر دیا تو یہ اس کے اندر جو تھیمز پڑے ہیں وہ سب سے پہلے وہی آ جاتے ہیں جی. ہم نے اس کو ڈن کیا تو یہاں پر آ گیا جی. آٹو ریکارڈنگ اس کی اسی وقت شروع ہو جاتی ہے. ہم اس کو تھوڑی دیر کے لیے روک دیتے ہیں تاکہ آپ کو سمجھایا جا سکے کہ اس میں اصل میں سٹارٹنگ کرنی کیسے ہے. دیکھنے میں اس کے پاس صرف 3 ہی فنکشن ہے. یہ جو 3 ڈاٹس ہیں سب سے پہلے اس کو کلک کر کے دیکھ لیں جی، اس میں کیا ہے. یہ کہتا ہے جی آپ نے جو سلیکٹ کیا اس کو ڈی سلیکٹ کر سکتے ہیں. بیک گراؤنڈ اگر آپ لینا چاہیں تو نیا لے سکتے ہیں. اینڈ مووی بھی یہاں سے کر سکتے ہیں. سیٹنگ میں جا سکتے ہیں. اور چلیں جی ہم بیک گراؤنڈ لے لیتے ہیں. بیک گراؤنڈ میں وہ کہتا ہے جی اگر آپ کلر کرنا چاہیں کلر لے لیں. کلر امیجز کوئی لینا چاہیں یا جو اگر آپ نے پہلے کوئی امیج لیا اس کو ریموو کرنا چاہیں جی ہم امیج لے لیتے ہیں. یہ آ گیا جی امیج. یہ وہ امیج ہے جو اس میں سافٹ ویئر ان کی طرف سے خود ہی ایپ میں انسٹال کیے ہوئے ہیں. اچھا جی گزارش یہ ہے کہ اگر آپ اس میں سے کسی کو پسند کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ نیو کے آپشن پہ کلک کر کے آپ اپنے یہ دیکھیں جی فرام گیلری میں پک اینیمیشن میں ہینڈ ڈرا پہ جا سکتے ہیں. فرام کیمرا میں جا سکتے ہیں. یہ سارے آپشن اس میں موجود ہیں. جو آپ کو پسند آئے آپ اس پہ کام کر سکتے ہیں. ٹائم لمبا ہو جائے گا اگر اس کو ایک ایک چیز کھول کے سمجھائے تو یہاں سے ہی ہم جو اس کے ہیں ایک بیک گراؤنڈ سلیکٹ کر لیتے ہیں جی. یہ میں نے ایک بیک گراؤنڈ سلیکٹ کر لیا، اس کو ڈن کر دیا. یہ آ گیا جی، سلیکٹ ہو گیا جی. اب اور کیا ہے جی، اب ہم نے اس میں مزید اپنے تھیم کے مطابق تو یہ کیا ہے، یہ ہے جی بیک گراؤنڈ ایک سمندر سین ہے جس میں پانی ہے، یہ ساری چیزیں ہیں. اچھا جی اب اس میں اس کے مطابق کچھ کام کریں دکھاتے ہیں جی آپ کو ویڈیو بنا کے. یہ جی ایک اس میں سرچ کا آپشن ہے. اگر آپ کوئی چیز سرچ کرنا چاہیں اپنے موبائل سے وہ بھی لا سکتے ہیں. یہ ایک پینسل کا آپشن ہے جی. یہ کیا ہے، یہ جی شو ہے، ہائیڈ ہے، سٹاپ ہے، مرر ہے، یہ چیزیں آپشن ہے. اس سے آگے جی پلس کا آپشن ہے جی. آپ پلس کے آپشن پہ کلک کر لیں جی. ایڈ امیج ہے، ایڈ ٹیکسٹ ہے، ڈپلیکیٹ سلیکٹ ہے. چلیں جی ایڈ ٹیکسٹ کر کے اگر آپ کچھ لکھنا چاہیں تو لکھ سکتے ہیں، ورنہ ایڈ امیج کر کے آپ کچھ لیں. ابھی بھی دوبارہ آپ اپنی گیلری میں اگر گوگل سے ڈاؤن لوڈ کر کے کچھ امیجز رکھیں جو آپ کے تھیم کے مطابق ہوں تو وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں. میں تو چونکہ اس وقت صرف آپ کو سکھانے کے لیے بنا رہا ہوں تو میں یہیں سے ہی سلیکٹ کر لیتا ہوں جی. چلیں جی پانی کا سین ہے تو فش کو سلیکٹ کر لیں جی. ڈن کر لیں جی. یہ آپ کی فش آ گئی جی. اب کرنا کیا ہے جی، یہ آپ کی فش ہے جی. آپ اس کو جو ہے نا وہ سب سے پہلے یہاں پہ کلک کر کے پریپیئرنگ موو روٹیٹ اسکیل کے آپشن پہ لے کے جائیں. اب آپ نے جناب یہ فش اٹھائی اور جی جہاں آپ کا دل کیا وہاں رکھ لی. ٹھیک ہے جی. آپ چاہیں تو جی یہ پینسل پہ کلک کر کے فش کو مرر کر کے چینج کر سکتے ہیں جی. اس کا منہ جو ہے نا وہ ادھر سے ادھر کر لیں یا ادھر سے ادھر کر لیں. یہ آپ کی اپنی سیٹنگ ہوگی. ریکارڈ کے آپشن پہ کلک کیا اور ریکارڈ جو ہی ریڈ ہوا ہم اس کو فش کو جی موو کروا رہے ہیں اور ہم نے اس کو تقریباً جی یہ موو کروایا اور ریکارڈنگ کو سٹاپ کر دیا. اب کیا کرنا ہے جی، اب آپ نے اپنے موبائل کی رائٹ سائڈ پر ایک سبز کلر کا جو پلے کا بٹن ہے اس کو دبا کے دیکھنا ہے. تو جی یہ آپ دیکھیں کہ جی اب اسی پانی کے سین کے اندر اینیمیٹڈ طور پر ایک فش موو کر رہی ہے. ٹھیک ہے جی. بیک آ جائیں جی. اب آپ اس میں کچھ اور ایڈ کرنا چاہیں تو کر لیں جی. اسی کو دوبارہ ڈپلیکیٹ کرنا چاہیں تو وہ بھی آپشن موجود ہے. ہم کچھ اور ایڈ کر لیتے ہیں. چلیں جی ایڈ امیج ہے، ایڈ ٹیکسٹ ہے جی. ایڈ امیج ہی کر لیتے ہیں جی دوبارہ. اور کون سا امیج اس میں سے سلیکٹ کیا جا سکتا ہے جی، آپ دیکھ سکتے ہیں جی. اب ان سے ریلیٹڈ امیج یہ جی پانی میں تراک ہیں جی. چلیں جی یہ تراک صاحب ہیں جی، یہ آپ میں نے ایڈ کیا. اب آپ کیا کریں گے جی، آپ یہ وائٹ کو کلیئر کریں گے جی. یہ آپ کو بتا رہا ہے جی پریپیئرنگ موو روٹیٹ اسکیل میں یہ جو آپ نے ابھی امیج سلیکٹ کیا وہ بتا رہا ہے جی 8 سیکنڈ آپ کا پہلا امیج ہے اور اس کے بعد مزید اب آپ جو امیج ڈالیں گے وہ اس سے آگے چلے گا جی. اور 30 سیکنڈ کی آپ اینیمیٹڈ بنا سکتے ہیں. 30 سے زائد اس فری ورژن میں سہولت نہیں ہے. چلیں جی ہم اس کو دیکھتے ہیں جی. اب دوبارہ اسی پہ وائٹ پہ کلک کرتے ہیں تو یہ ریڈ ہو گیا جی. ریکارڈنگ کا آپشن آ گیا. ہم نے اس کو ریکارڈنگ پہ لگایا اور ہم جی اس کو موو کروا رہے ہیں جی. چلیں جی آپ اس کو موو کروا کے ادھر لے گئے جی. اب آپ اس کو سٹاپ کر لیں جی. یہ ہو گیا جی سٹاپ. اب کیا ہے، اب آپ نے اس کو دوبارہ پلے کر کے دیکھنا ہے. یہ جی ایک سین جو آپ نے اس میں ایڈ کیا اور وہ موو ہو گیا اینیمیٹڈ طور پر، اور یہ پھر دوسرا سین آپ نے اس میں کیا تو وہ بھی موو ہو گیا اینیمیٹڈ طور پر. اب کیا ہے جی،
آپ یہ دیکھیں اب آپ کو لیفٹ سائڈ پہ ایک آڈیو کا سائن نظر آ رہا ہے. آپ اس کو اگر سلیکٹ کریں تو آپ اس میں اپنا وائس اوور دے سکتے ہیں, اور اگر آپ میوزک دینا چاہیں کوئی ہلکا پھلکا وہ دے سکتے ہیں. آپ اپنے تھیم کے مطابق جو بھی آڈیو دینا چاہیں وہ اس میں دے سکتے ہیں. یہ ایک چھوٹا سا طریقہ تھا جی جس کے ذریعے آپ اینیمیٹڈ ویڈیو بنا سکتے ہیں اپنے اینڈرائڈ سیٹ پر. اب کیا کرنا ہے جی, اب آخری مرحلہ ہے جی ایکسپورٹ کیسے کرنی ہے, اس ویڈیو کو باہر کیسے نکالنا ہے. جی لو جی, یہ جو ڈبل ایرو ہے اس پہ ہم نے کلک کیا اور جی مووی ایکسپورٹ ہونا شروع ہو گئی جی, اور یہ مووی ایکسپورٹ ہوگی جی, اور یہ ود ان شارٹ ٹائم. اور جی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اب آپ کو یہاں پہ کیا دکھایا جا رہا ہے جی کہ آپ اپنی ویڈیو کو یوٹیوب کے لیے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, یوٹیوب میں اپلوڈ کر سکتے ہیں, واٹس ایپ میں کر سکتے ہیں, فیس بک پہ کر سکتے ہیں جی, ٹک ٹاک پہ کر سکتے ہیں, ٹیلی گرام پہ جی. یہ ساری آپشنز اس کے اندر موجود ہے. ٹھیک ہے جی, امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیے گا, چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. اور اپنے جو سوالات ہوں وہ کمنٹس میں ضرور پوچھے گا, انشاءاللہ آپ کو اس کا جواب دیا جائے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے